बधाई देता हूं उन दोनों मां के पुत्रों को। जिन्होंने इस धार्मिक सभा को आयोजन कर कर महान गुरुओं को महान कवियों को आमंत्रित किया गया। शायर कहता है कि उसी से मेहरबान रब्बे गफूर होता है। सुभान अल्लाह। मैं एक आदमी में भी तकरीर करता हूं और लाखों के मजमे में भी तकरीर करता हूं, लेकिन आज मुझे देखना ये है कि इस कम मजमे में दम है कि नहीं। अगर दम होगी तो थोड़ी देर शायर कहता है कि उसी से मेहरबान रब्बे गफूर होता है। कहे सुभान अल्लाह। हदीस पाक में है कि जो एक बार सुभान अल्लाह कहता है अल्लाह ताला उसके नाम पर जन्नत में खजूर का दरख्त लगा देता है। सुभान अल्लाह। अब मोहब्बत से कहिए और जन्नत में खजूर का दरख्त लगा ये और बात है उस फल को खा पाएंगे। लेकिन कुरान पाक है ला तक्तमतु मिन रब्बिल्लाह अल्लाह की रहमतों से ना उम्मीद नहीं होना। हुजूर का गुलाम है इंशाल्लाह हुजूर अपने दामन में छुपा कर जन्नत में ले जाएंगे। सुभान अल्लाह। शायर कहता है कि उसी पे मेहरबान रब्बे गफूर होता है कि जिसके कल्ब में इश्क़े हुजूर होता है और आसमाने सहे अंबिया दुरूद पढ़ो क्योंकि दुरूद पढ़ने से चेहरे पे नूर होता है। दुरूद पढ़ने से चेहरे पे नूर होता है। सारा मजमा आइए नबी की बारगाह में मोहब्बत और अकीदत के साथ प्रेम के साथ गुंबदे खिदरा की जानिब लौ लगा के साथ हृदय अदा गहराई के साथ पढ़े दिल दिल पाक अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व शफीअना नबीना व मौलाना मन जाना व बारी वसल्लम सल्लु अलैहि सलातु व सलाम अलैक या رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک ہندو دھرم کے پشتک میں ہے جس پشتک کا نام ہے رگوے۔ کیا نام ہے بولیے؟ رگوے۔ ہمارے اسلام میں چار مشہور کتابیں تو آسمانی بہت ہیں لیکن مشہور چار ہیں زبور انجیل تورات قرآن مجید۔ اسی طرح ہندو دھرم میں بھی بہت ساری کتابیں ہیں بہت پشتکیں ہیں لیکن مشہور کتنے ہیں؟ چار ہیں رگوے یجوروے اتھروے اور شام وے۔ لیکن رگوے کیا ہے وہ منتر میں پڑھنے جا رہا ہوں۔ میرے اسلام کی تاریخ اپنے دور میں کیا غیر بھی کرنے پر مجبور ہے۔ سبحان اللہ۔ اس پشتک میں رگوے ہے لا الہ الا کہا جو لا الہ الا اللہ کہتا ہے وہ رگوے میں برہمن نے کہا کہ جو لا الہ الا اللہ کہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں سے اسے مکتی پردان کر دیتا ہے۔ صاف لفظوں میں کہہ دو کہ جو لا الہ الا اللہ کہتا ہے وہ پرہیزگار ہوتا ہے اور جو محمد رسول اللہ کہتا ہے وہی تو جنت کا حقدار ہے۔ اس لیے سارا مجمع مل کر پڑھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ یہ تو ہندو دھارمک کتابوں میں ہے لا الہ الا اللہ ہرنی
لكن آئیے ہمارے گروہوں نے کیا کہا حضرت بایزید بستامی جو اللہ کے بہت بڑے ولی ہیں وہ فرماتے ہیں کہ جو لا الہ الا اللہ کہتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے 1200 صغیرہ گناہ معاف فرما دیتا ہے کہ سبحان اللہ اور جو محمد رسول اللہ کہتا ہے اس کے 1200 نیکیوں میں اضافہ ہو جاتا ہے سبحان اللہ اسی محمد کے ساتھ ایک بار اور پڑھنا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری بھی عادت ہے دو تین اشعار نعت نبی پڑھنے کی اور میں اپنی عادت کو برقرار رکھتا ہوں علماء کرام تشریف رکھتے ہیں حضرت علامہ مولانا منہاج حسین صاحب قبلہ اور مولانا عبدالحنان صاحب قبلہ آپ کے خطیب و امام قاری اور مدہان خیر الانام جناب اکرم رضا صاحب قبلہ اور مولانا شمس الدین صاحب قبلہ اور تمام سامعین کی دعا لیتے ہوئے دو تین شعر نعت نبی پڑھتا ہوں ایک بار سارا مجمع کہیں سبحان اللہ کہ حدود آئر سے تیرا حضور Yeah.
كويس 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 كويس
اس کا نام ہم بجرنگ بلی حنوان جی وہ آگے بڑھا اس نے کہا رام چندر جی میں آپ کا بھگت ہوں میں آپ کا بالک ہوں میں آپ کا پتر ہوں آپ اگیا تو کیجئے آپ کے اگیا کے پالن کیا جائے گا اس نے اگیا دیا آدیش دیا کوئرے گا کہ پہاڑ پر جڑی بوٹی لانے اب جب وہاں سے جڑی بوٹیوں کو پھونے لگا تو ساری جڑی بوٹیوں نے کیا کہا تھا میں لچمن کے لیے ہوں میں لچمن کے لیے ہوں تو کنفیوز ہو کر اس نے پورے پہاڑ کو اٹھا کر لے کر آیا تو وہ وقت جتنے پنڈت تھے جتنے ہندو دھرم کے مہاگرو تھے سب نے کہا تھا تو پتا کیا چلا کہ اس دھرتی پر اگر کوئی پہلوان ہے تو وہ کون ہے کہیے سارا مجمع میرے مصطفیٰ ہے کہیے میرے مصطفیٰ ہے اور کتنا بڑا پہلوان ہے پر میرے نبی کی شان کون بیان کر سکتا ہے بلکہ دنیا کے جتنے درخت ہیں اسے قلم بنایا جائے جتنے سمندر ہیں اسے روشنائی بنائی جائے اور ساری دنیا کے لوگ میرے نبی کی تعریف کرنے میں بیٹھ جائے پھر بھی نبی کی تعریف مکمل نہیں ہو سکتی ہے ارے میرے نبی کی ذات ایسی ذات ہے قسم خدا کے لوگوں آج اگر میں آپ سے پوچھوں کہ آپ کے باپ کا نام کیا ہے تو آپ فوراً بتا دیں گے میں پوچھوں آپ سے کہ آپ کے دادا کا نام کیا ہے تو آپ فوراً بتا دیں گے لیکن میں آپ سے اگر پوچھوں آپ کے پردادا کا نام کیا ہے تو آدھے لوگ کامیاب آدھے لوگ ناکام ہے کہ نہیں صحیح بات ہے کہ نہیں اور اگر پردادا کا نام پوچھ دو تو پھر آدھا گائے لیکن میرے نبی کی ذات ایسی ذات ہے کہ آدم سے لے کر میرے نبی کے باپ کون تھے دادا کون تھے پردادا کون تھے لکڑ دادا کون تھے یعنی نبی سے لے کر آدم تک کے نام آج بھی کتابوں میں موجود ہیں کہ یہ سبحان اللہ ہمارے نسل پتا نہیں لیکن نبی کے نسل سبحان اللہ بلکہ حدیث قدسی میں ہے یا محمد آنکھ نور و نوری حبیب تم میرے نور کا نور ہو حبیب تم میرے نور کا نور ہو تم میرے نور کا جلوہ تمام ہو تم میرے نور کا اکثر جمیل ہو کیسے نور ہے میرے مصطفیٰ اللہ جن جن پشتوں میں میرے نبی کا نور رہا اسے چمکاتا رہا کر کر اسے مہماتا رہا اب کن کن پشتوں میں میرے نبی کا نور رہا میں وہ نام پڑھنے جا رہا ہوں آدم سے لے کر میرے نبی تک اگر سننا چاہتا ہے ہم تو اپنے پردادا لکڑ دادا کا نام یاد نہیں رکھتے ہیں لیکن میرے نبی کا دادا کا آدم تک نبی نام آج کتابوں میں موجود ہے اگر وہ نام سننا چاہتے ہو تو سارا مجمع دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے کہیے سبحان اللہ یا رسول اللہ
دیکھئے نبی کی شان اور نبی کی ذات میں کیا پاور ہے آدم کا بیٹا شیز ہے کیسوا آدم کا بیٹا شیز ہے شیز کا بیٹا یانس ہے یانس کا بیٹا بینائی بینائی کا بیٹا ملائل ملائل کا بیٹا بیرد بیرد کا بیٹا ادریس ادریس کا بیٹا مدرشک مدرشک کا بیٹا نمک نیک نام کا بیٹا نور نورو کا بیٹا شام شام کا بیٹا سلام سلام کا بیٹا شالی شالی کا بیٹا عابد عابد کا بیٹا داتا داتا کا بیٹا رابا رابا کا بیٹا سارا سارا کا بیٹا نافع نافع کا بیٹا تارے تارے کا بیٹا حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بیٹا حضرت اسماعیل علیہ السلام حضرت اسماعیل کا بیٹا پیدار پیدار کا بیٹا واوا واوا کا بیٹا حمل حمل کا بیٹا ثابت ثابت کا بیٹا سلامہ سلامہ کا بیٹا ریسا خالیسا کا بیٹا ریسا خالیسا کا بیٹا اور کا بیٹا ہوا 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 کا بیٹا ادنان ادنان کا بیٹا باج باج کا بیٹا نظر نظر کا بیٹا مدر مدر کا بیٹا ریاض ریاض کا بیٹا مدرکا مدرکا کا بیٹا خزیمہ خزیمہ کا بیٹا کنانا کنانا کا بیٹا نظر نظر کا بیٹا مالک مالک کا بیٹا فار فار کا بیٹا غالب غالب کا بیٹا لوئی لوئی کا بیٹا کعب کعب کا بیٹا مرہ مرہ کا بیٹا کلاب کلاب کا بیٹا حسین حسین کا بیٹا اچھا لگا یہی شجرہ میں میرا پڑھا تھا سارا مجمع کھڑا ہوا اور میرے نبی کا نام لیا تھا ایک بار میں پھر پڑھنے جا رہا میرے نبی کا نام پورا مجمع کھڑا ہو کر لے گا لیں گے نا پھر پڑھنے جا رہا ہوں ایک بار کہیں سبحان اللہ آدم کا بیٹا شیز ہے شیز کا بیٹا یانس یانس کا بیٹا بینان کا بیٹا ملائل ملائل کا بیٹا بیرد بیرد کا بیٹا ادریس ادریس کا بیٹا مدوشی کا بیٹا مکنے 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 مکنے